السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔ اللہ رب ذوالجلال کا ہم پر احسان ہے کہ اس نے ہمیں ایک مرتبہ پھر اپنے گھر میں بیٹھ کر اپنا اور اپنے حبیب مکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ذکر کرنے کی توفیق عطا فرمائی ہے۔ دعا کریں کہ آج کے عنوان کے حوالے سے میں یہاں پر جو کچھ بھی بیان کروں، رب ذوالجلال مجھے حق اور سچ بیان کرنے اور پھر ہم سب کو تمام باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ میں نے جو آیہ مقدسہ پڑھی ہے اس کا سادہ سا ترجمہ یہ ہے کہ انسان کو جو فائدہ ملتا ہے وہ اللہ کی طرف سے ہوتا ہے، اور انسان کو جب کوئی نقصان ہوتا ہے یہ اس کو اپنے گناہوں کی وجہ سے ملتا ہے۔ ہم اکثر یہ کہہ دیتے ہیں بے خیالی میں، کم علمی میں، کہ یہ اللہ کی طرف سے تھا۔ اللہ تعالیٰ کبھی نہیں چاہتا کہ اپنے بندے کو نقصان پہنچائے، یہ ایک تقدیر کا فیصلہ ہے اور یہ اس کی تقدیر میں لکھا جاتا ہے کہ ہم یہ اختیار دے دیتے ہیں انسان کو، اسے ایک دماغ اللہ تعالیٰ نے ایک سیٹ اپ دیا ہے کہ وہ اس سیٹ اپ کے مطابق وہ کون سے فیصلے لیتا ہے اور وہ کس طرف چلتا ہے۔ دماغ دے لینے کے بعد میرے رب ذوالجلال نے پھر اس دماغ پر چھوڑ دیا کہ یہاں پر عقل ہم نے ڈال دی ہے، اس کی مرضی ہے سیدھا رستہ چنے یا الٹا رستہ چن لے۔ پھر سیدھے رستے پر چلنے والے کو انعامات عطا فرمائے گا، اور برے رستے کو چننے والے کے لیے وعید اور عذاب کا بھی اس نے فرمایا ہے۔ اس لیے ما اصابک من حسنۃ فمن اللہ، کہ جو انسان کو چیزیں فائدے میں ملتی ہیں اسے فائدہ ہوتا ہے، یہ اللہ کی طرف سے ہے۔ اور وما اصابک من سیئۃ فمن نفسک، جو اسے نقصان پہنچتا ہے یہ اس کو اس کے گناہوں کی وجہ سے پہنچتا ہے۔ اکثر و بیشتر یہ دیکھا گیا ہے انسان کو ذرا سی تکلیف پہنچے وہ کہتا ہے میں تو نماز بھی پڑھ رہا ہوں، میں تو عبادات بھی کر رہا ہوں، پھر بھی میرے اوپر مصیبتیں کیوں پہنچتی ہیں؟ اسے سوچنا چاہیے یہ مصیبت اللہ کی طرف سے نہیں ہے، یہ اس کے اپنے کسی گناہ کی وجہ سے ہے۔ اور جو ابحاث ہیں وہ اس طرف ہیں کہ اللہ تعالیٰ اپنے برگزیدہ بندوں کو، پیارے بندوں پر امتحانات بھی نازل فرماتا ہے، یہ اس سے انکار نہیں ہے، لیکن یہ ایک مخصوص ایسے طبقے کے حوالے سے بات ہوتی ہے جو خالصتاً ہر چیز کا ذمہ دار اللہ کو ٹھہرا دیتے ہیں۔ تو یاد رکھیں کہ اللہ تعالیٰ برائی کا ذمہ دار کوئی شخص اللہ کو نہ ٹھہرائے، اللہ تعالیٰ بھلائی کرتا ہے، وہ اپنے بندے سے پیار کرتا ہے، اور جو بھی برائی پہنچتی ہے وہ انسان کو اپنے نفس کی وجہ سے پہنچتی ہے۔ میری جو آج کی گفتگو کا عنوان ہے وہ تو ہم پرستی کے حوالے سے ہے، بدشکونی کے حوالے سے ہے۔ اس حوالے سے شریعت ہمیں کیا درس دیتی ہے؟ مسئلہ اصل میں یہ ہے ہم قرآن و حدیث سے اتنے دور ہو چکے ہیں کہ نہ ہی ہمیں مسائل کا پتہ ہے، نہ ہی ہم مسئلے سیکھنا چاہتے ہیں، اور نہ ہی ممبر پر بیٹھنے والا مسائل بتانا چاہتا ہے۔ وہ کہتا ہے کہ دا لگا ہوا ہے، ممبر سے بھی وہ بھی نہیں بتانا چاہتا اور عوام بھی مسائل سیکھنا نہیں چاہتی۔ الحمدللہ آپ کی دعاؤں سے، والدین کی دعاؤں سے، اساتذہ کی دعاؤں سے ہماری یہ کوشش ہے کہ آپ کو مسائل سے آگاہ کیا جائے۔ مجھے اپنی مسجد کے لوگ کہتے ہیں کہ ہم نے زندگیاں گزاری ہیں یہ والا مسئلہ نہیں سنا، یہ والا مسئلہ نہیں سنا۔ تو بھائی مسائل پہلی بات ہے ذمہ داری علماء کی ہے، بتانی پڑے گی، پھر ذمہ داری آپ لوگوں کی بھی ہے، آپ نے کلمہ حضور کا پڑھا ہے، مسلمان خود کو کہلاتے ہیں،
تو آپ کو چاہیے کہ خود بھی اسٹڈی کریں، اسلامک لٹریچر آپ پڑھیں تاکہ آپ کو پتہ چلے کہ ہمارا اسلام کیا کہتا ہے کسی بھی چیز کے حوالے سے. آپ کسی کرسچن کے پاس بیٹھے ہیں آپ اس کو، وہ آپ کو اپنا مذہب اس ترتیب سے بتائے گا کہ آپ پریشان ہو جائیں گے. آپ کسی ہندو مذہب کے بندے کے پاس بیٹھ جائیں، اور تو اور قادیانی لابی جو ہے یہ اتنی تیزی کے ساتھ لوگوں میں صلاحیت کر رہی ہے کہ اس کے لوگ بھی سیکھنا چاہتے ہیں، ان کے جو علماء ہیں وہ بھی لوگوں کو بتا رہے ہیں. ہمارا اسلام، ہم یہ کہتے ہیں کہ ہم نے بڑا احسان کر دیا ہے کہ بس جو ہم نماز پڑھ لیتے ہیں، ہم نے ایک قد عمرہ کر لیا ہے تو بس ہماری اب جو ہے وہ ٹھکانہ جنت میں بن گیا ہے. ایسی بات نہیں ہے. جنت آپ کو کوئی تشتری میں رکھ کر پیش نہیں کرے گا، بلکہ اس کے لیے آپ کو جو جس محنت کی ضرورت ہے وہ محنت ہے کہ اسلام کو سٹڈی کریں، اسلام کے مطابق زندگی گزاریں. اسلام کے مطابق اگر زندگی نہیں گزرے گی تو ناکامی ہمارا مقدر بن جائے گی. ہمارے چونکہ مسلمانوں کا جو زیادہ وقت ہے یہ ہندوؤں کے ساتھ گزرا ہے، برے صغیر میں ایک بڑا عرصہ جو ہے یہ ہندوؤں کے ساتھ گزرا ہے. ہندوؤں کی اکثر رسومات جو ہیں مسلمانوں کے اندر سرائیت کر گئی ہیں. آپ نے شادی بیاہ پر بھی دیکھا ہوگا کہ اکثر ایسی رسمیں جن پر مسلمان وہ کر رہے ہوتے ہیں وہ ہندوؤں کی رسمیں. رہی سہی جو کثر تھی وہ سوشل میڈیا کے ذریعے سے بھی اندر آ گئی کہ ہم نے شادی بیاہ پر ایسی ایسی رسومات کو ہم نے اپنے پلے باندھ لیا ہے. یعنی آپ دیکھیں نا، شادی کے جب دن باندھے جاتے ہیں تو پورا مہینہ ایسی ایسی رسمیں جو ہیں وہ ہمارے گھروں میں ہوتی ہیں کہ الامان والحفیظ. تو جب دلہن کو گھر میں انٹر کرنے کی بات آتی ہے نا، پھر ہم قرآن نکالتے ہیں، اس کے سر پر قرآن رکھو، آپ برکت سے یہ گھر میں داخل ہو جائے. قرآن کی برکت پر اتنا ایمان تھا، اتنا یقین تھا آپ لوگوں کو، تو پہلے دن سے ہی قرآن پاک کا فیصلہ سامنے رکھ کر ان رسومات کو چھوڑ دیتے کہ ہمارے تو قرآن کا فیصلہ ہے کہ کسی بھی رسم کا یہ جو ہم نے کی ہیں تعلق نہ اسلام سے ہے نہ قرآن سے ہے. تو ہم نے نہ قرآن پڑھا نہ اسلام کو سٹڈی کیا، جس کی وجہ سے ہماری آنے والی نسل جو ہے یہ گمراہی کے دھانے پر چلی گئی ہے. قرب قیامت میں یہ چیزیں نہ بتانے کی وجہ سے، قرب قیامت میں باقاعدہ طور پر جب کسی کے سامنے کلمہ پڑھا جائے گا وہ کہیں گے ہاں ہم سنا کرتے تھے اپنے بزرگوں سے یہ کلمہ. یہ ہے، یہ مسلمانوں کا حال بتا رہا ہوں. تو یہ جو توہم پرستی ہے، بد شگونی ہے، اسلام نے اس کا سختی سے رد کیا ہے. ہمارے آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے احادیث میں ان کا رد کیا ہے. اس کی مثالیں دے رہا ہوں. بچے کو نظر نہ لگ جائے تو کاجل اس کے ماتھے پر لگا دینا تاکہ نظر سے بچ سکے، یہ ہندوؤں کی رسم ہے، مسلمانوں نے اسے اپنایا ہوا ہے. شام کے وقت گھر میں جو جھاڑو دے گا رزق کی کمی ہو جائے گی، یہ ہندوؤں کی رسم ہے اور وہ ان چیزوں پر اعتقاد رکھتے ہیں، اسلام اس کی اجازت نہیں دیتا. کوئی رستے میں چل رہا ہے تو کالی بلی نے اس کا رستہ کاٹ لیا ہے، اب وہ پورا دن پریشانی میں گزارے گا مسلمان، پتہ نہیں اب میرے ساتھ کیا ہو جائے گا، چونکہ کالی بلی نے میرا رستہ کاٹا ہے. اور چلیا تیرے ساتھ وہی ہوگا جو تیری تقدیر میں اللہ نے لکھا ہوا ہے. اور پھر اس کے بعد عورتیں اگر کچن میں کوئی بھی سالن یا کھانا یا دودھ رکھ دیتی ہیں تو اگر وہ ابل کر چولہے پر گر جائے نا، کہتے اب خیر نہیں ہے، اب ہمارے ساتھ کوئی برا ہوگا چونکہ دودھ گر گیا ہے. کسی کی آنکھ جھپکنے لگ جائے تو وہ ایکسپرٹ بھی گھر میں موجود ہوتے ہیں معاشرے میں، تو وہ بتاتے ہیں کہ بھئی ہماری تو آج آنکھ بڑی جھپک رہی ہے. آگے سے جو ایکسپرٹ ہوتے ہیں وہ پوچھتے ہیں کہ سجی یا کھبی، کیونکہ انہوں نے پھر ایک رزلٹ دینا ہوتا ہے کہ اگر دائیں سائیڈ والی جھپکے گی تو اس کا نتیجہ یہ نکلے گا، اگر بائیں سائیڈ والی جو ہے وہ جھپکے گی تو اس کا نتیجہ یہ ہوگا. بھئی یہ جو ایکسپرٹیز بیٹھے ہوتے ہیں یہ بتائیں کہ کیا ان چیزوں کا تعلق قرآن سے ہے، ان کا تعلق فرمان رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ہے یا ہمارے مذہب دین کے ساتھ ہے. تو جواب ہمیں نفی میں ملے گا
کہ ان کا تعلق نہ قرآن سے ہے نہ فرمان رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے. اخبارات کے ذریعے بھی وہ سٹارز ہوتے ہیں, آپ نے دیکھا ہوگا 12 مہینے کے 12 سٹارز ہوتے ہیں اور ان کے آگے 4-4 لائنیں لکھی بھی ہوتی ہیں, اسکارپیو اور اس طرح وہ مختلف نام ہوتے ہیں, ان کے تحت 4-4 لائنیں لکھی ہوتی ہیں کہ نومبر میں پیدا ہونے والے کی یہ عادات ہیں, دسمبر میں پیدا ہونے والے کی یہ عادات ہیں, جنوری میں جو پیدا ہوگا وہ ایسے ہوگا, اور بڑے وہ اچھے اچھے جملے سب کے بارے میں اچھے ہی جملے ہوتے ہیں, ایک جملہ وہ دوسرا نیگیٹو بھی ایڈ کرتے ہیں باقی پازیٹیو ہوتے ہیں. اب بندہ جب پڑھتے کہتے ہیں میں اتنا اچھا ہوں, میں تو نومبر میں پیدا ہوں تو اسکارپیو میں تو بہت اچھا لکھا ہوا ہے لہٰذا میں بہت اچھا انسان ہوں, حالانکہ اسے نہیں پتا کہ جو معاشرے میں جو زندگی گزار رہا ہے تیرے شر سے دوسرا محفوظ نہیں ہے. 4 لائنیں پڑھ کر تو اپنی زندگی بنانا چاہتا ہے, وہ تیری زندگی وہی ہے جو اللہ تعالیٰ نے تیری تقدیر میں لکھ دی ہے. اس لیے نہ سٹارز پر اعتقاد ہونا چاہیے. ایک فن ہے آسٹرولوجیکل, یہ نجومیوں کو کیا کہا جاتا ہے, نجومی کے پاس چلے جائیں. آپ کو یہ بتاؤں کہ یہ فن یونانی فن ہے, اس کا اسلام کے ساتھ دور دور تک کوئی تعلق ہی نہیں ہے. نجومی کے پاس چلے جائیں, وہ بھی بیٹھا ہوتا ہے, ہاتھ دے کر بتاتا ہے فلاں لکیر اگر ایسے ملے, اور غلطی سے اگر آپ کا بیٹھے بیٹھے کوئی بندہ ہاتھ پکڑ کے دیکھ لینا پھر آپ کا سارا ایمان وہیں پر بکتا. آپ کہتے ہیں دیکھو اور کیا لکھا ہے, اور کون سی لائن ادھر جا رہی ہے ادھر جا رہی ہے, پیسہ کتنا ہے. تو یہ ہم اپنے ایمان کی کمزوری دکھا رہے ہوتے ہیں کہ ہمارا ایمان اس کنارے پر پہنچ چکا ہے جو بالکل کمزوری کا شکار ہو چکا ہے. ہمارے پاکستان میں آپ نے دیکھا ہوگا حکومتیں جب آتی ہیں تو باقاعدہ طور پر ہمارے نیشنل چینلز پر بڑے بڑے لوگ بیٹھ کر لیپ ٹاپ آگے رکھ کے بتا رہے ہوتے ہیں عمران خان 4 سال حکومت کرے گا, نواز شریف 6 سال کرے گا, 5 سال کرے گا, 3 سال کرے گا, 4th سال میں مشکلات آئیں گی, 2023 اس پر بھاری ہو جائے گا. تو یہ عجیب و غریب صورتحال, یہ میں اس لیے گن رہا ہوں, آپ ذہن میں رکھیے گا کہ ان چیزوں کا تعلق اسلام سے نہیں ہے. اگر کوئی شخص ان چیزوں پر اعتقاد رکھتا ہے اس کے 40 دن کا ایمان اور اس کی نمازیں جو ہیں وہ ضائع کر دی جاتی ہیں. لہذا ان چیزوں پر ہمارا ایمان نہیں ہونا چاہیے. نبی اکرم صلی اللہ, اچھا دوسری اب میں روایت بعد میں سناتا ہوں, سفر کا مہینہ جا رہا ہے تو اس کے جو پہلے 13 دن ہیں نا سفر کے مہینے کے, کہتے ہیں یہ انتہائی خطرناک ہیں, ان میں کوئی شخص شادی نہ کرے, اور اس میں شادی بھی نہ کرے سفر بھی نہ کرے. یہ دن انتہائی سخت ہوتے ہیں, نقصان ہو جاتا ہے. میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اگر حدیث پاک کو پڑھیں تو سید عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کوئی مہینہ بھی برا نہیں ہے اور کوئی دن بھی برا نہیں ہے, یہ سارے ہی دن اللہ کے ہیں اور سارے ہی مہینے اللہ کے ہیں. آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جب اس کا انکار فرما دیا کہ اسلام کے ساتھ اس کا تعلق نہیں ہے تو یہ بدشگونی اگر کوئی کرے گا تو حضور نے فرمایا اس شخص کا ہمارے دین کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے. اس لیے اپنے گھروں میں جا کر پرانے جو لوگ ہیں انہیں بھی آپ سمجھائیں, اور جو عورتیں ہیں انہیں بھی آپ سمجھائیں کہ ان چیزوں کا تعلق توہم پرستی جو ہے, بدشگونی جو ہے, اس کا تعلق دور دور تک اسلام کے ساتھ نہیں ہے. حضرت جابر رضی اللہ تعالی عنہ, اب پہلی حدیث مبارکہ پڑھ رہا ہوں, آپ فرماتے ہیں کہ سید عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا یہ جو لوگوں میں مشہور ہے کہ سفر کے مہینے میں جنات اور بلاؤں کا نزول ہوتا ہے, مصیبتیں نازل ہوتی ہیں, تو یاد رکھو کہ ان چیزوں کا تعلق اسلام کے ساتھ نہیں ہے. یہ حدیث پاک واضح طور پر موجود ہے, اس لیے ایسا عقیدہ رکھنا یہ انتہائی غلط ہے. پھر بخاری شریف کی حدیث پاک ہے لا عدوا ولا تیارا اور ولا حاما ولا سفرا, فرمایا کہ یہ عقیدہ رکھنا کہ اس شخص سے بیماری دوسرے کو لگ جائے گی یہ بھی غلط ہے. کوئی بیماری جو ہے کسی ایک سے دوسرے کو نہیں لگ سکتی. بدشگونی لینا, پرندوں کے ذریعے سے فعال نکالنا, پرندوں کے ذریعے
یہ کافروں کی ساری رسومات ہیں، یہ سارے طریقے کس کے ہیں؟ سکھوں کے، کافروں کے، ہندوؤں کے طریقے، مسلمانوں نے وہ سارے لیے ہوئے ہیں۔ بھائی جو قرآن کہتا ہے، جو ہمارا اسلام بتا رہا ہے، آپ مسلمان ہیں نا سارے، تو آپ مجھے ابھی ایک بلند آواز سے بتائیں، کیا یہ رسومات، یہ بدشگونی ہمارے گھروں میں نہیں ہے؟ ہے نا، ہے نا، سب کے گھروں میں یہ موجود ہیں۔ کلمہ ہم نے رسالت امام صلی اللہ علیہ وسلم کا پڑھا ہے، اور رسومات ہمارے گھروں میں انڈیا کی چل رہی ہیں، ہندوستان کی چل رہی ہیں۔ سنن نبی داؤد شریف میں حضرت جناب ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس حدیث پاک کے راوی ہیں، آپ نے فرمایا طیرہ تو شرکن، یہ جو بدشگونی ہے یہ شرک ہے، یہ شرک ہی ہے نا، کہ ہم کہتے ہیں اللہ ہی سے ہوتا ہے، تقدیریں اللہ بدلتا ہے، اور دل میں خیال آئے کہ کالی بلی نے رستہ کاٹا ہے، اس لیے آج میرے ساتھ کچھ غلط ہوگا، تو اب اللہ کے ساتھ ہم نے شریک ٹھہرا دیا نا، تو ہمارا تقدیر سے ایمان جو ہی ہٹا تو یہ ایمان کی پستی کی علامت ہے کہ ہم اللہ پر یقین کے بجائے ایک جانور پر یقین کر رہے ہیں۔ یہ تو حدیث مبارکہ ہے، ہمارا تعلق چونکہ پہاڑی بلٹ سے ہے تو یہ رسم وہاں پر پائی جاتی ہے۔ اگر ہمارے مری کے لوگ بیٹھے، ایک لومڑی ہوتی ہے، یہ اگر کسی کے گھر کے پاس بولے نا، اس کی بڑی خوفناک سی آواز ہوتی ہے، یہ نقصان ویسے مرغیوں وغیرہ کو نقصان دیتی ہے، انسانوں کو نقصان نہیں دیتی۔ اگر یہ بولے نا جس کے گھر کے نیچے، ہر گھر میں یہ کہا جاتا ہے کہ کہاں بولی ہے، پتہ کرو آواز کہاں سے آئی ہے، وہاں پر افوتگی ہوگی۔ یہ باقاعدہ طور پر کہا جاتا ہے، جانور خوفناک آواز میں بولا ہے، وہاں پر اب فوتگی ہوگی، کوئی مرے گا۔ لوگوں کا اعتقاد اتنا پختہ ہو چکا ہے کہ وہاں پر پھر فوتگی بھی ہو رہی ہوتی ہے۔ ظاہر ہمارا اب یہ عقیدہ ہے، فوتگی بھی اللہ کی طرف سے ہے، اور وہ جانور ہے، اس وہ نہیں بول سکتا۔ جانوروں کے بولنے سے شگون لینا یہ بھی شرک ہے۔ جب کسی کی لکھا ہوا ہے کہ اس کی موت کا وقت ہے تو وہ چلا جائے گا اللہ کے پاس، اس لیے جانور کا جو بولنا ہے، پرندوں کا جو بولنا ہے، وہ بھی یہ اللہ کی طرف سے ہے، اور ان کی زبان اللہ نے انہیں عطا کی ہے، تو وہ تو بولیں گے، اس لیے اس شرک سے بچا جائے۔ چونکہ میں تیاری کر رہا تھا صبح، تو ہمارے ایک پاکستانی مسلمان رائٹر ہیں، مولانا علامہ وحید الدین خان، یہ فوت ہو گئے پچھلے دنوں میں، انہوں نے اپنے کتاب ہے، ان کی کتاب کا نام ہے اللہ اکبر، اس کتاب کا نام ہے۔ اب دیکھیں یہ عقیدے ہم کہاں کہاں سے لیتے ہیں۔ انہوں نے اس کتاب کے صفحہ نمبر 19 پر یہ ایک 4-5 لائنیں لکھی ہیں، لیکن انہوں نے بھی اقتباس کیا ہے ٹائمز آف انڈیا سے، وہاں سے انہوں نے لکھا ہے، یہ 22 جون 1981 انہوں نے ڈیٹ ڈالی ہے۔ انہوں نے لکھا ہے کہ ایک امریکی پارٹی کا عہدیدار جس کا نام ہے مسٹر سیلر، اس نے یہ بات ٹائمز آف انڈیا میں لکھی ہے کہ 1981 میں امریکہ کا صدر، یہ رونالڈ ریگن اس کا نام تھا، اس کی جیب میں گدے کے پاؤں کے نیچے، گھوڑوں کے پاؤں کے نیچے ایک نال ہوتی ہے لوہے کی بنی ہوئی تاکہ اس کا پاؤں خراب نہ ہو جائے، یہ سونے کی بنی ہوئی نال یہ اپنی جیب میں رکھا کرتا تھا۔ 1981 سے پہلے صدر بننے سے 5 سال پہلے اس کے دوست نے اس کو یہ دی تھی کہ اس میں تلسماتی چیزیں ہوتی ہیں اور یہ انسان کو ترقی کے رستے پر گامزن کرتی ہیں، تو یہ جیب میں رکھتا تھا۔ 5 سال پہلے اس نے اس نال کو اپنی جیب میں رکھا، تو 5 سال بعد یہ صدر بن گیا امریکہ کا، تو اس کا یقین تو اور پختہ ہو گیا نا کہ گدے کی نال، گھوڑے کی نال کی وجہ سے اب میں ترقی مجھے مل جائے گی۔ اس کے بعد اس پر ایک حملہ ہوا، قاتلانہ حملہ، یہ پھر بچ گیا۔ یہ جب بچا تو اس کے پاس پھر وہ نال موجود تھی، تو مسٹر سیلر نے اس سے پوچھا کہ صدر امریکہ کے صدر سے کہ ریگن مجھے یہ بتاؤ کہ کیا اب بھی تمہارا اس نال پر اعتقاد ہے؟
اس نے کہا مجھے جس نے قاتلانہ حملے سے بچایا مجھے اسی پر اعتماد ہے، اور جس نے مجھے صدر امریکہ کا بنایا مجھے تو اعتماد ہے اس پر۔ تو اب یہ دیکھیں کہ گھوڑے کی نال پر عقیدہ ہے کرسچنوں کا، عیسائیوں کا۔ مسلمانوں کے گھروں میں میں نے خود اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے، دروازوں پر یہ نال جو ہے نا لوہے کی، یہ کیل کے ساتھ لگی ہوتی ہے۔ اکثر پرانے گھروں میں لکڑیوں کی جو پلر ہیں، میری تصدیق بھی کریں گے کچھ لوگ، یہ باندھی ہوتی ہے کہ جس گھر میں نال باندھی ہو اس گھر میں جادو ٹونا نہیں ہوتا۔ اب یہ عقیدہ کس کا؟ کافروں کا عقیدہ ہے، اور مسلمانوں نے بھی گھر میں لگائی ہوئی ہیں بھائی۔ ہاں گاڑیوں کے ساتھ ایسا ہی ہے نا، کسی جوتیاں گاڑیوں کے ساتھ لٹکائی ہوئی ہوتی ہیں۔ اب رسول کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے فرامین لوہے قرآنی ہیں، پاور فل یہ چیزیں، الف لام میم، الف لام میم صاد، کاف ہا یا عین صاد، روح مقطعات جنہیں بولتے ہیں۔ میرے کملی والے آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جس کے گھر میں لوہے قرآنی ہوگا اللہ اس کے گھر میں مصیبتیں نہیں لائے گا۔ ہم نے قرآن کو چھوڑ کر گدے کے نال پر یقین کر لیا ہے، اور کلمہ رسول اللہ کا پڑھتے ہو اور عقیدہ کافروں والا رکھتے ہو۔ جس حضور نے فرمایا رات کو سونے سے پہلے جس نے آیت الکرسی پڑھ لی اللہ تعالیٰ اس کے گھر کو محفوظ فرمائے گا۔ ایک دفعہ پڑھے گا کمرہ محفوظ رہے گا، دو دفعہ پڑھے گا اللہ اس کے گھر کو محفوظ فرما دے گا۔ تو یہ عقیدہ تو رسول رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دیا ہے۔ فرمایا کہ بازار میں جانے سے پہلے جس نے فلاں فلاں کلمات پڑھ لیے جو قرآن سے ثابت ہیں، فرمان رسول سے ثابت ہیں، گھر سے نکلنے سے پہلے بسم اللہ توکلت علی اللہ لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم، فرمائے دعا پڑھ کے نکلو اللہ تعالیٰ کسی مصیبت کو تمہارے سامنے نہیں آنے دے گا۔ کون پڑھے گا؟ یہ یاد ہی نہیں ہے دعائیں؟ اعتماد کالے دھاگے پر، جوتی پر، نال پر اور مختلف چیزوں پر ہے۔ یاد رکھیں یہ چیزیں ہمارے گھروں میں اس لیے سرایت کر گئی ہیں کہ ہم اسلام سے دور ہو چکے ہیں۔ اب وظائف بھی موجود ہیں، پھر ہمارے لوگوں نے ایک دوسرا طریقہ پکڑا ہوا ہے، کوئی کام نہ بنے نا کہتے ہیں کہ علامہ صاحب کوئی وظیفہ تو بتائیں نا، 100 دفعہ پڑھنا ہے، 40 دفعہ پڑھنا ہے۔ اس وظیفے کو جناب 40 دن پورا کرتے ہیں۔ اب اللہ کی مرضی ہے، اس کی مرضی کے مطابق کام نہیں ہوتا تو پھر ایک جملہ بولتے ہیں، جیسے مثال کے طور پر میرے پاس کوئی شخص آئے تو جناب کوئی وظیفہ بتائیں مشکلات میں آسانی ہو جائیں، تو بتاتے ہیں ہم، جیسے مشہور وظیفہ ہے یا بدیع العجائب بالخیر یا بدیع، اس کے بارے میں علماء نے لکھا ہے جو شخص اس کو اپنے پلے باندھ لے صبح و شام اس کا ورد کرے تو اللہ، یہ تو کہ اللہ تعالیٰ کا نام ہے، اے مشکلات کو سلجھانے والے اللہ میری مشکلات کو آسان فرما، اس اللہ کو صدا لگانی ہے، تو کتنا اہم ترین وظیفہ ہے۔ اچھا میں بتا رہا ہوں تو مجھے جواب کیا ملتا ہے؟ جواب یہ ملتا ہے نہیں جی کوئی فائدہ نہیں ہوا، ایک سال سے کر رہا ہوں۔ تو یہ بھی ایمان کی کمزوری ہے، اللہ کا نام فائدہ نہیں دیتا، اس لیے یہ ایمان کی کمزوری ہے۔ اور میں اکثر آپ سے یہ عرض کرتا ہوں، مجھے اگر کوئی وظیفے پوچھے بھی نا تو میں اس کو کہتا ہوں وظیفوں کی دنیا سے باہر آئے۔ یہ جو لوگ مارے مارے پھر رہے ہیں نا، مہنگائی کا دور دورا ہے، کسی کے پاس کھانے کے لیے روٹی نہیں ہے، رہنے کے لیے چھت نہیں ہے، کوئی بیمار ہو جاتا ہے اس کے پاس میڈیسن کے پیسے نہیں ہیں، تو آپ وظیفوں کی دنیا میں بھی رہیں لیکن یہاں پہ آ کر لوگوں کی مدد کرنا شروع کریں، آپ دیکھیں اللہ تعالیٰ رزق کی فراوانیاں کیسے عطا فرماتا ہے۔ صرف وظیفوں سے کام تو نہیں نہ چلتا کہ بندہ مصلے پہ بیٹھ کے بر اللہ اللہ کرتا رہے، اور آپ کے پڑوس میں رہنے والا جو ہے اس کو اتنی پریشانیاں ہوں، اتنی مشکلات ہوں، آپ کو فکر ہی نہیں ہے۔ یہ پچھلے دنوں میں اپنے دوستوں سے شیئر بھی کر رہا تھا کہ ایک جنازہ اٹھا ہے تو اس شخص نے وصیت کی ہے، اس نے اپنی بیوی سے وصیت کیا کہ میں جن کپڑوں میں مر رہا ہوں مجھے انہی میں دفن کر دینا،
کسی میرے رشتہ دار کو اجازت نہیں ہے کہ وہ مجھے کفن پہنائے، کسی رشتہ دار کو اجازت نہیں ہے کہ وہ مجھے کفن پہنائے۔ تو اسی وصیت پر عمل کیا گیا، رشتہ دار آگے بڑھے، آگے بڑھے کہ ہم اس کو کفن پہنائیں گے اور اس انداز سے اس کو دفنائیں گے۔ اس کی بیوی نے کہا میرے شوہر کی وصیت تھی کہ خبردار مجھے کوئی کفن کا کپڑا آ کر پہنائے۔ اس نے کہا یہ وصیت کیوں کی ہے؟ اس نے کہا وہ مارا مارا پھرتا تھا کہ جیتے ہوئے اسے کوئی کپڑے عطا کر دے، جیتے ہوئے اسے کوئی کھانا دے دے، اسے کوئی گھر دے دے، اس کے بجلی کے بل زیادہ آئے ہوئے اس میں مدد کر دے۔ زندہ ہوتے ہوئے کسی نے مدد نہیں کی، مر گیا ہے تو اسے کپڑے پہنانے آ گئے ہو، اس لیے تمہارے کفن کی اسے ضرورت نہیں ہے، اسے انہی کپڑوں میں دفن کر دیا جائے گا۔ اور بھی جتنے بھی احباب یہ سن رہے ہیں نا، آپ دیکھیں کہ جب کوئی شخص مر جاتا ہے اس کے دعائے کل پر انواع و اقسام کے کھانے رکھ دیے جاتے ہیں، انواع و اقسام کے کھانے۔ ابا جی فوت ہوئے، ابا جی کو ساگ پسند تھا، یہ بھی دعا میں رکھیں، ابا جی میتھی کھاتے تھے وہ بھی رکھیں، گوشت کھاتے تھے، 18 قسم کے سالن رکھے ہوتے ہیں، یہ ساری رسومات کرتے ہیں نا ہم لوگ۔ بھائی ابا جی جب زندہ سے تو یہ اچھا سا فروٹ انہیں کھلا دیتے تو تھوڑی سی بیماریوں سے اور بچ جاتے۔ تو زندگی میں بھی اپنے والدین کی خدمت کریں، نہ کہ مرنے کے بعد ان کے دعائے کل پر لوگوں کو کھلائیں۔ دعائے کل کا انکار نہیں ہے، یہ یاد رکھیں، کچے ذہن جو ہوتے ہیں اکثر یہ سمجھ رہے ہوتے ہیں، میں جو بات سمجھانا چاہتا ہوں وہ سمجھیں کہ مرنے سے پہلے جب کوئی انسان زندہ ہو اسے کپڑے بھی دے، اس کا گھر بھی دیکھیں کہ کیسے چل رہا ہے، اس کی معاونت کریں، اس کو اگر کسی دوائی کی ضرورت ہے وہ بھی لے کے دیں، پھر پتا چلے گا کہ یہ اپنے لیے نہیں، یہ دوسروں کے لیے جیتے ہیں، اور جو دوسروں کے لیے جیتا ہے اللہ اس کی مشکلات کو آسان فرماتا ہے۔ اس لیے وظیفے بھی ضرور کریں، لیکن یہ جو مخلوق خدا کی خدمت ہے نا، ذرا اس پر توجہ ضرور دیں۔ اور یہ بدشگونیاں جو ہیں یہ ساری آج کے میرے اس عنوان میں، اور پھر آخری ایک آیت پڑھ دیتا ہوں، وما اصابکم من مصیبت فبما کسبت ایدیکم۔ قرآن کہتا ہے تمہیں جو مصیبتیں پہنچتی ہیں وہ تمہارے گناہوں کی وجہ سے پہنچتی ہیں، یہ تمہارے گناہوں کی وجہ سے پہنچتی ہیں۔ اور پھر دو حدیثیں سن لیں، ایک ایک لائن کی ہے، یہ حضرت صوبان رضی اللہ تعالیٰ نے حدیث پاک کے راوی ہیں، ابن ماجہ کتاب ہے اس، اور کتاب الفتن ہے، اور باب العقوبات، حدیث نمبر ہے 4022۔ حضرت صوبان رضی اللہ تعالیٰ نے کہتے ہیں سید عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا آدمی جب گناہ کرتا ہے اس شخص کو رزق سے اللہ تعالیٰ محروم کر دیتا ہے۔ اب جس کے پاس رزق نہیں ہے نا تو وہ دیکھے میرے پاس رزق کی کمی ہے تو اللہ تعالیٰ میں نے کوئی گناہ کیا ہوا ہے اس لیے اللہ نے مجھے محروم کیا ہے۔ اور دوسری مسند احمد کی حدیث مبارکہ ہے، یہ ساری اس میری تقریر کا نچوڑ ہے، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں سید عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، حدیث قدسی ہے، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جب کوئی میرا بندہ میری اطاعت کرتا ہے، ان ساری چیزوں سے ہٹ کر میری اطاعت کرتا ہے، میرا دل چاہتا ہے اس پر ساری ساری رات رحمتوں کی بارش کرتا رہو، اور دن ہو نا جب دن ہو تو میرا جو بندہ میری اطاعت کرتا ہے میں اس پر سورج طلوع کروں۔ فرمایا کڑک کی آواز جو ہے نا، کڑک کی آواز، میں چاہتا ہوں میرا بندہ یہ بھی نہ سنے، یعنی اتنی تکلیف میں اپنے بندے کو نہیں دینا چاہتا، لیکن کب؟ جب اس کی اطاعت کرو، اس کی اطاعت کرو، تب وہ اللہ تعالیٰ کرم فرماتا ہے، رحم فرماتا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہم سب کو تمام باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔